السلام علیکم جی، آج میں موجود ہوں رنگ ٹیل لیومر کے پنجرے پہ. میرے عقب میں جو ہے وہ رنگ ٹیل لیومر کا پنجرا ہے، اور آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ لیومر کیسے رہتے ہیں اور کتنے خوبصورت لگتے ہیں، کیا ان کی حرکتیں ہیں، کھانا کیسے کھاتے ہیں اور کیا چیز شوق سے کھاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں آج ہم آپ کو دکھائیں گے رنگ ٹیل لیومر کے پنجرے کے اندر جا کے. میرے عقب میں ایک بہت بڑا سا رنگ ٹیل لیومر کا پنجرا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں رنگ ٹیل لیومر.